کہ وہ اللہ سے ڈرے اور بھاگا جائے. سبحان نصیب حاصل کر لے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ٹکر ہوئی اصل نمرود کے ساتھ, لیکن نبی کریم علیہ السلام کو کہا کہ تم نے جانا ہے اکیلے, جانا سب کی طرف ہے, لیکن بات نرمی سے نہیں کرنی, نرمی سے کرنی. کل یا ایھا الکافر او کافر. تو لفظ کافر جو ہے وہ اسلام سے قبل بھی اچھے معنی میں نہیں استعمال ہوتا تھا, یعنی یہ حقار بے دین کے لیے کا مطلب یہ استعمال ہوتا تھا, جس کا مقصد یہ ہے کہ جن کو خطاب کیا جا رہا ہے ان کو کسی دین کا مالک نہیں. تو اس طرح سرکار کی اپوزیشن بھی ہوئی ہے, اور اس اپوزیشن نے سرکار کے میڈیا کا کردار بھی ادا کیا ہے. جدھر جدھر گئے تو انہوں نے جا کر لوگوں کو کہا کہ اس کے قریب نہیں جانا. تو پوچھا کیوں قریب نہیں جانا؟ ان کو باتیں کرنے کو ایسا ایسا جو اس کے بعد جاتا واپس نہیں آتا. تو یہاں اسلام کی آواز کسی طرح مصافحہ کے لیے سے نہیں پہنچ سکتی تھی, وہاں نبی پاک علیہ السلام کے دشمنوں کے لیے سے آواز پہنچی. اس لیے فاتح کو خالب سے نہ گھبرا ہے, وہ یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑا کے ایسا ہوتا ہے. اور دوسری زمین پر جدھر جدھر سرکار کا پیغام جانے والا تھا صحابہ نہیں پہنچ سکے, تو دشمنوں نے جا کر کے باتیں کی. مثال کے طور پر سند الوفود ہے بخاری شریف کے اندر, ایک سند کا نام ہے سند الوفود. جب نبی کریم علیہ السلام نے ڈیلیگیشن بادشاہوں کی طرف بھیجے جعفر کو دعوت دو تاکہ یہ بات کہ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکن للعالمین نذیرا, عالمین کا نذیر بن کر کے آیا ہوں, تو سب بادشاہوں کے جو پیغام چلے جائیں گے تو جس دن کی رعایا ہے ان کے بادشاہوں کے ذریعے سے مطلب اطلاع پہنچ جائے گی, تو ایک حد تک میری ڈیوٹی ادا ہو جائے گی. جس وقت یہ سلسلہ شروع ہوا تو یزید کے دادا جی اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے, بعد میں تو اللہ تعالیٰ ان کو اسلام کی شرافت عطا فرمائی, لیکن اس وقت مسلمان نہیں تھے اور بڑے بول چال والے خطیب قسم کے آدمی تھے. انہوں نے جا کر کے قیصر سے بات کرنا چاہا. قیصر کو عربی زبان میں سیزر کہتے ہیں, اور اسپیلنگ بھی اوٹ پٹانگ ہی ہے, سی اے ایس اے آر سیزر. اور اس کو پہلا آدمی ہے کہ ماں کا پیٹ چیر کے اس کو پیدا کیا گیا تھا, اس لیے ماں کا پیٹ چیرنے کا نام سیزرین اسی وجہ سے پڑا ہے کہ وہ سیزر کا معاملہ پیش آیا تھا. ایسے لوگوں کے پاس وہ جا کر کے پہلے پروپیگنڈا انہوں نے کرنا چاہا کہ جو ہمارے یہاں ایک آدمی ہے نا وہ بڑا زبردست آدمی ہے, اس کو کسی اپنے پبلک کے لوگوں کو وہاں نہیں جانے دینا, اور اگر کوئی ان کا پیغام رسانا ہے تو اس کو بھی نہیں گھسنے دینا. اللہ کی شان حضرت بھی عقل بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس ڈیلیگیشن کے رہنما تھے, انچارج تھے, اور وہ انتہائی خوبصورت آدمی تھے. حضرت علامہ بدر الدین عینی نے عمدہ بخاری شرح بخاری کے اندر یہ بحث کی ہے کہ جب کبھی جبریل امین صورت انسانی میں آتے تھے تو حضرت یہ عقربی کی شکل میں آتا تھا, کیونکہ اس نے صورت کو قبول پیغام میں نقل ہے. خوبصورت آدمی بات کرے تو دل کو اپیل کرتی ہے. مرزا قادیانی کے جھوٹا کہنے کے لیے یہ بھی کافی دلیل ہے کہ مہاراجا رنجیت کو دیکھو اور مرزا قادیانی کو دیکھو, دادا اس میں جوڑوں بھائی ہیں, ایک جیسی شکل ہے, ایک جیسا ناپ نقشہ ہے, پلک نوک ایک جیسی ہے, اور پتہ چلا خون کے قریبی رشتہ دار ہیں. تو ریا قلبی کی شکل میں نے کوئی مسئلہ یہ تھی کہ وہ خوبصورت ترین آدمی تھے, ان کی شکل میں جاؤ تاکہ میرا باپ خوش ہو کے دیا قلبی اس ڈیلیگیشن کے انچارج تھے. جب وہ گئے تو اس کو پتہ چل گیا جس کا ابو سفیان نے کیا تھا کہ وہی ڈیلیگیشن آ گیا. تو روکنے والے نے روکنا تو چاہا لیکن ان کا بندہ بڑا خوش ہوتا ہے, اس کو روکنا نہیں چاہیے, اس کو دیکھ کے نا لہسا بجو کہا دے یہ جھوٹوں کے چہرے نہیں, بڑا خوبصورت بڑی نورانی شکل ہے. تو چلے گئے اندر. اب بادشاہ نے اپنا گزرا کو بلا پوری کابینہ قتل کیا, اور جب نبی پاک علیہ السلام کے وہ چند جالے سب جو نانے جمی کھانے والے اور بوریے پر بیٹھنے والے جن کو پورے بدن کے کپڑے ہی میسر نہیں تھے, یہ وہ لوگ تھے. مگر